بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میری پیاری چھوٹی سی ننی منی سی یوٹیوب فیملی, کیسی ہو؟ امید کرتی ہوں بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے, فٹ فاٹ ہوں گے, جو نہیں ٹھیک اللہ پاک ان کو صحت یاب کرے اور جن کے جو بھی مسائل ہیں اللہ پاک سب کے مسئلہ مسائل حل فرمائے, آمین ثم آمین. ٹھیک ہے جی, چلتے ہیں جی آج کی ریسیپی کی طرف, جو کہ ہے بہت ہی ہیوی قسم کی چٹپٹی اور لذت تھا. ٹھیک ہے, جس طرح کہ آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہیں کہ جی جو چیزیں میرے سامنے موجود ہیں, اور میں بتاتی ہوں کہ آج کیا بنائیں گے اور کس طریقے سے بناؤں گی میں. اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے جی میں نے لیا ہے دو قسم کا جو ہے مکرونی لی ہے, اور ایک تو جس میں اپنے بال رول کیے ہوئے ہیں, ایک یہ لی ہے, اور ایک یہ لی ہے جس میں بیچاری نے نکر پہنی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ اچھی پیاز لمبے سلائسیز میں کٹی ہوئی, اور اس کے اندر سے میں کچھ کو چاپڈ کر لوں گی. ٹھیک ہے, اور یہ بوائل کر لیے ہیں میں نے آلو, ایک میں نے لیا ہے. آپ کی جتنی کوانٹٹی ہو اس حساب سے آپ اپنی چیز کو بڑھاتے جائے گا. ٹھیک ہے, یہ میں نے بنا لیا ہے ٹماٹو پیسٹ, اور یہ لے لی ہے میں نے کیوبس میں چھوٹے چھوٹے منے منے کیوبس میں شملہ مرچ کاٹ لی ہے. ٹھیک ہے, اور یہ کر لیا ہے چاپڈ میں نے گارلک, اور یہ ہے سالٹ, لال مرچ پاؤڈر, یہ میتھی دانا اور تکا مسالہ اور سوکھا دھنیا, اور یہاں چلیں جی. اور میں آپ لوگوں کو دکھاتی ہوں کہ جی میں کیا کیا یوز کر رہی ہوں. سوری, اوکے, کیا کیونکہ جی میں یوز کر رہی ہوں اس کے اندر جو ہے زیتون اولیو آئل, اور میں یوز کر رہی ہوں اس کے اندر سویا سوس, فوڈ کلر, کیچپ, اور باربیکیو سوس, اور وائٹ سیٹ. ٹھیک ہے, یہ سب چیزیں اس کے اندر یوز ہوں گی, اور پھر چٹپٹا سا ہیوی سی جو ہے ویجیٹیبل میکرونی ریڈی اسٹیڈی ہو جائے گی انشاءاللہ. ٹھیک ہے, ابھی میں کر لیتی ہوں فلیم آن, اور ملتی ہوں جی میں فلیم آن کر کے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ جی میں نے میکرونی کو بوائل کرنے کے لیے پانی رکھ لیا ہے, اور اس کے اندر میں نے ہاف ٹی اسپون سالٹ ڈال دیا ہے کیونکہ پھر ورنہ پھیکی رہے گی. ٹھیک ہے, اور اس کے اندر میں ڈالوں گی 1 teaspoon آئل کا. ٹھیک ہے, جو کہ میں قریب رکھنا بھول گئی تھی, اور میں اس میں ڈال دوں گی, آپ لوگوں کو پتہ تو چل ہی جائے گا. اور اس کے اندر دونوں چیزیں ڈال کر اور اس کو کر لوں گی میں بوائل. اس میں لایا چاپر چھوٹا سا, اور اس کے اندر بہترین چاپ ہوتی ہے چیزیں. پیاز کر لیں آپ, کوئی بھی کسی بھی قسم کی آپ کو سبزی چاپ کرنا کر سکتے ہیں. دیکھیے جو پیاز میں نے آپ کو دکھائی تھی اس کے اندر سے آپ میں نے چاپ کرنا ہے, آپ کو پلیئر کی کسی چیز کی ضرورت نہیں پڑے گی, اور اتنا کوئی بہترین مزیدار چاپ ہوتا ہے آپ کر کے دکھاتی ہوں. پیاز پیاز, اور یہ دیکھیے یہاں پکڑا میں نے, اس کو گھمانا ہے, اور میں نیچے رکھی اس لیے کر رہی ہوں, مشکل ہو رہی تھی. تھوڑا سا گھمایا اور پیاز چاپ ہو گئی. مجھے تھوڑے سے اور چاہیے تو اور کر رہی ہوں, آپ کو جتنا چاہیے مجھے اتنا کر لیجیے گا, اور سامنے کر کے بہترین آملیٹ کے اندر ڈالنے کے لیے بہت زیادہ بریانی وغیرہ کے لیے, مطلب بہت زیادہ آپ کو پیاز کاٹنے پڑیں گے. اس میں ہماری پوری مسالہ آپ کا اسٹیڈی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی پانی بلبلیاں کھا رہا
तकरीबन 5 मिनट तक बॉइल कर लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, पास्ता हो चुकी है बॉइल। अब मैं इसमें डालने लगी हूँ ऑयल, और ऑयल मैं बिल्कुल थोड़ा सा इसमें यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। और जी ऑयल के फौरन बाद وسعد أطل أنا مرحبا يا كرام الوجود لكم تزدهي أحرم الجمال بقاعة ये टारगेट हिल रहा है यहाँ से, क्योंकि फ्राई पॉड को मैंने पकड़ा हुआ, फ्राई पॉड मेरा जो है माजूर एक किस्म का हुआ, और मैं रख लेती हूँ यहाँ, ठीक है, ताकि मेरी प्यारी फैमिली को सब कुछ सही से नज़र आता रहे। और मैं आज थोड़ी बढ़ा लूँगी, हल्का हल्का फ्राई हो चुका है प्याज, और फौरन मैं इसके अंदर डाल दूंगी लहसुन। और मेथी दाना, कुछ दाने मैंने मेथी दाने के लिए, क्योंकि ये बहुत ही टेस्टफुल करता है आपकी हर चीज़ को, जिस भी चीज़ में आप ऐड करते हैं। और इसको मैं ज़रा सा फ्राई करके फौरन इसके अंदर मैं डाल दूँगी टमाटो पेस्ट, क्योंकि अगर मैं ज़्यादा इसको फ्राई करूँगी ना, तो आपका मसाला बहुत ही जो है ना वो खुश्क टाइप हो जाएगा। अगर मैं इसी तरह रखूँगी तो आपका मसाला जूसी जूसी रहेगा, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ये ठीक चला गया इसके अंदर टमाटो पेस्ट। ये टमाटो पेस्ट बनाना ज़रूरी नहीं है, क्योंकि मुझे चाहिए था जल्दी। और एक ये एक और चीज़ इसके साथ होती है, आप अगर टमाटो पेस्ट डालेंगे ना, तो इसके साथ आपकी जो है पेस्ट वो सॉसी बनेगी, ठीक है। देख सकते हैं आप लोग अच्छी तरह से पक रहा है, और साथ के साथ मैं इसी चल गया। मसाला बहुत ही बेहतरीन किस्म का, वन टी स्पून इसके अंदर डाला जिससे का मैंने, और इसको कर दूँगी मिक्स मिक्स मिक्स। फ्लैश की लाइट बंद हो गई, क्योंकि आपको पता है गर्मी बहुत ज़्यादा और हीट हो जाती है, और मैंने आप लोगों की वजह से एग्जॉस्ट भी नहीं चलाया हुआ, क्योंकि आवाज़ सही से नहीं आएगी, तो देख लीजिए कुर्बानी दे रही हूँ। और एक और चीज़ कि मैं आप सबसे जो है थैंक्स कहना चाहती थी, कि जिन जिन ने मुझे सपोर्ट किया है और जो जो मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, उन सबको मैं थैंक्स कहना चाहूँगी। अल्लाह पाक आप सबको खुश रखे, आबाद रखे, आप सबकी हर मुश्किल परेशानी अल्लाह ने हल फरमाए। जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया है और जो जो मुझे सपोर्ट करेंगे, मैं सबके लिए दुआ करूँगी। देखिए मेरे मतलब जो भी जितने भी बड़े हैं, वो सब ये कहते हैं कि जी इंसान पैसे से सब कुछ खरीद सकता है, हर दुआ एक ऐसी नेमत है जो कि
पैसे से भी कोई खरीद नहीं सकता, ये बस कुदरती फैसला जिसके लिए निकल जाए। عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السماء عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السماء هلا مرحبا يا كرام الوجوه لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل وسعد أطل هلا مرحبا يا كرام الوجوه لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل وسعد أطل آمين اسمنا دالنا ہے جی میکرونی کو بسم اللہ عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السماء عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السماء هلا مرحبا يا كرام الوجوه لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل وسعد أطل هلا مرحبا يا كرام الوجوه لكم تزدهي أحرفي والجمل بقاعة زهر وفرحة عمر وسعد أطل وسعد أطل عملت لحلمي عملت كثيرا وها قد حصل سهرت تعبت وقد طاب ذا اليوم حلو السماء بسم الله الرحمن الرحيم یہ جی ہمارا ویجیٹیبل پاستا میکرونی ریڈی ہے آپ اس کو پاستا بھی کہہ سکتے ہیں میکرونی بھی کہہ سکتے ہیں اور اگر آپ کو میری ویڈیوز ریسیپیز پسند آ رہی ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریے لائک کریے شیئر کریے اور کمنٹ کرنا نہ بھولیے کیونکہ آپ کا ایک لائک ایک کمنٹ اور ایک سبسکرائب کرنے سے آپ کو کچھ نہیں جائے گا صرف میرے ہمارے دل کو خوشی ملتی ہے تاکہ آپ ہمیں سپورٹ کریں گے تو ہم اور زیادہ دل لگا کے کام کریں گے آپ لوگوں کی سپورٹ کا بے حد شکریہ جو لوگ سپورٹ کر رہے ہیں اور جو لوگ کریں گے اللہ پاک آپ سب کو خوش رکھے آباد رکھے ملتے ہیں جی نیکسٹ ویڈیو یا نیکسٹ بلاگ میں اللہ